नाजरीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालत हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। नाजरीन, आप जानते हैं कि दूरदर्शन न्यूज़ के इस खुसूसी शो के ज़रिए से हम आप तक मुख्तलिफ मामलात से मुत्तलिक इंफॉर्मेशन पहुंचा देते हैं। पिछले चंद बरसों में आपने देखा कि लगातार दूरदर्शन न्यूज़ ने बात की कि जो हार्ट अटैक्स में जो सडन जो उसमें बढ़ावा देखने को मिला पिछले कई वर्षों में, उस सिलसिले में हमने बात की और उस सिलसिले में हमने हमेशा कोशिश की कि हम आपको ये इंफॉर्मेशन दे दें, ये जानकारी दे दें कि आया अगर खुदा न खास्ता कहीं पे इस तरह का वाकया पेश आए तो उस सिलसिले में क्या करने की ज़रूरत है। क्योंकि आप जानते हैं कि हाल ही में हाइपरटेंशन डे मनाया गया और इस साल का अगर हम देखेंगे मौजू जो है वो है मेजर योर ब्लड प्रेशर, accurately control it, live longer. When इस ये कथ की युस जन ब्लड प्रेशर चूंकि अस वो पतमन प्रोग्रामन मज ते जिसमें हमारे डायरेक्टर सिक्किम्स डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई साहब तशरीफ फरमा थे, उसमें भी हमने ये बता दिया कि युस जन ब्लड प्रेशर को जो खास जोन दिन अत को खास ख्याल था। तो ये बात भी उस वक्त सामने आई कि लोग ज़्यादातर अब कोलेस्ट्रॉल को भूल जाते हैं, उनको यूरिक एसिड का मसला सामने आ जाता है, उसके पीछे पड़ते हैं, लेकिन कोलेस्ट्रॉल लेवल की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। अस क्या पज करुन, कित के हेको अस ब्लड प्रेशर असल पठन एक्यूरेटली चेक करित कंट्रोल कित के हेको अस करित, ये खुसूसी गुफ्तगू हम आज आप तक पहुंचाना चाहेंगे। और आज के इस प्रोग्राम की खास बात यह है कि आप जानते हैं कि ब्लड प्रेशर का ताल्लुक बाज़ाब्ता जो कार्डियोलॉजी शोबा है उसके साथ है, लेकिन नेफ्रोलॉजी शोबा जो है उसके साथ इसका खास ताल्लुक है। कुछ खास बातें आज के प्रोग्राम में होंगी। वेलकम करना चाहेंगे हमारे शो में हमारे साथ तशरीफ रखे हुए हैं डॉक्टर हिलाल अहमद राथर साहब, जो प्रोफेसर एंड हेड हैं डिपार्टमेंट ऑफ कार्डियोलॉजी सिक्किम सौरा, और ये माहिर है जो एक्यूट कॉर्नरी सिंड्रोम्स है या हार्ट फेलियर्स हैं, उनके इलाज के सिलसिले में माहिर है डॉक्टर हिलाल अहमद राथर साहब। आपका वेलकम है हमारे शो में। इनके साथ तशरीफ रखे हुए हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, नेफ्रोलॉजी से रिलेटेड बहुत महारत रखते हैं, एक नामवर मुआलिज हैं डॉक्टर मुजफ्फर मकसूद वानी साहब, जो प्रोफेसर एंड हेड है डिपार्टमेंट ऑफ नेफ्रोलॉजी सिक्किम सोरा। और इनके हवाले से हम कहना चाहेंगे कि डॉक्टर मुजफ्फर मकसूद वानी साहब जो है ये मेंबरशिप है इनको इन इंडियन सोसाइटी ऑफ नेफ्रोलॉजी, और इसके साथ साथ ये ऑन गोइंग इनके रिसर्च चल रहे हैं रोल ऑफ स्टेरॉइड्स इन विटामिन डी इंटॉक्सिकेशन। प्रोफेसर डॉक्टर मुजफ्फर मकसूद वानी साहब, वेलकम है आपका हमारे शो में। शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर हिलाल अहमद राथर साहब, पतिम निशस्त कर डायरेक्टर साहब बाज़ाब्ते पे तम साथ तशरीफ फरमा कत कर पन्न बोजन वालन ये बता दिया उनको कि युस जन ये तकलीफ अत मज दीतो ज्यादा पहा अत जोन के ब्लड प्रेशरस कुन थो खास ख्याल, ये वुचतो कित के हेको एक्यूरेटली मेजर करित कंट्रोल कित के हेको करित तो बे कोलेस्ट्रॉल लेवल तथ कुन दीतो जोन। तो डॉक्टर हिलाल अहमद राथर साहब, ये जो मौजू है इस साल का मेजर योर ब्लड प्रेशर, एक्यूरेटली कंट्रोल इट, लिव लॉन्गर, तो ओपन हम आज का डिस्कशन इसी सब्जेक्ट से करना चाहेंगे। डॉक्टर साहब आगाज कीजिए। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग। तो पाई 17 मई हर वरी मनावन वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे जी। इस साल भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक खसूसी प्रोग्राम बनाया है। सो इट हैज़ टू बी मैनेज्ड, इट हैज़ टू बी एक्सटेंड टू ओवर अ पीरियड ऑफ 1 month. So this program has started from 17th May and it will end up on 16th June. I mean, that a figure importance cash hypertension. Government of India has taken it very seriously. Otherwise, one day manavan, we have directions that you have to do it over a period of 1 month. Importance I mean, job ke सारे पाई ब्लड प्रेशर नॉर्मल इंसान ब्लड प्रेशर यह हार्ट इस खून सर्कुलेशन दिवान वारियान डिफरेंट ऑर्गन प्रेशर कत प्रेशरस पे गि खून तौर। सो यस नॉर्मल ब्लड प्रेशर नॉर्मल ये वन आम फहम जबान मज पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर रास्ता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। पापा यहाँ से अपना प्लॉट शुरू होता है, मैं आपको लेआउट दिखाता हूँ। ये आपका रूम और इस साथ में बैल्कनी और इस मिट्टी पे घर। पापा साहब बेटा
घर जिंदगी में एक ही बार बनता है। भरोसा रखिए, घर मजबूत ही बनेगा। एक है मौका, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1। अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। देश में नया पावरफुल कलर कोटेड स्टील आया है। इस कलर कोटेड स्टील में इतनी ताकत है कि वो जंग से जंग करे। जॉब देख क्या दे दुश्मन को वहां मारना है जहां प्रोटेक्शन कम हो, यहाँ कटेज में। AMNS India presents Optical with the power of magnesium, जो कलर कोटेड स्टील को दे कटेज प्रोटेक्शन और आपके घर को मजबूती और शानदार रंग कई सालों तक। Reimagineering inner strength with Optical. 170/60 पेटिम ब्लड प्रेशर 170, बनिम ब्लड प्रेशर 160। ये छ नॉर्मल ब्लड प्रेशर। जी वन आम अगर अस वुचो अस पन्निस लाइफ मज इवन ब एज अ डॉक्टर छु वनान अस कर छ करन ब्लड प्रेशर चेक, अस छ करन ब्लड शुगर त करन चेक। बिल्कुल ये के त बासान छ न हज अस छ गसान बासान नाव छ ये रगमस मे हज कलस दूध बस करन ब्लड प्रेशर चेक। सु छ न दैट इज नॉट द वे। सु छ न ये रिकमेंडेशंस छ वकनस अगर हस 40 वहर कम यम आसन लेस देन 40 इयर्स ऑफ एज तिमन हसा गस कम से कम 3 वरियन मज एक लट ब्लड प्रेशर चेक कर। 3 वरियन मज एक लट ये मोर देन 40 वरी छ कैसे अत रिस्क बढ़ान विद एज योर रिस्क इंक्रीजेस। अगर ब्लड प्रेशर तो रिस्क ऑफ हार्ट डिजीज तो बढ़ान, अगर ब्लड प्रेशर आए तो रिस्क ऑफ किडनी डिजीज तो बढ़ान, रिस्क ऑफ स्ट्रोक बढ़ान। सो 40 वर पे नफर आए सह कम से कम वरियस मज एक लट ब्लड प्रेशर यह फीजिबल कहें। अगर आउटडोरस में वो मुजफर साहब या बस आउटडोरस में वो 100-150 पेशेंट्स। सो तथ मज कुन सात से वुचान ब्लड प्रेशर पेशेंट्स, कुन सात वुचान ब्लड प्रेशर पेशेंट्स। सो यम चीज नजर तल थत आय दोक नई नई चीज दोक ये अत वन ऑफिस ब्लड प्रेशर। दोक क्या स्ट्रेस कर ऑफिस ब्लड प्रेशर सो वो अदर ब्लड प्रेशर कित पे हेको वो तथ मज आव कि दसा तुम वो सा घर तो होम ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग। नफर आह कर सा गरी ब्लड प्रेशर चेक। जी या ब्या पता वन एम्बुलेटरी ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग। सो इत पे मशीन रोजान सो अड़े गंट तुलान ये सो दोहस रात 24 घंटन मज तुलान ब्लड प्रेशर सो वुचान। अमि सत गो यह कि यम सात स्टडी आई कर अमि सत वुचन कि नसा यह एज गुड एज चेकिंग ब्लड प्रेशर इन जी ऑफिस। तो ऑफिस मज क्या अगर वो डायरेक्शन ऑफिस में ब्लड प्रेशर वुचन क्या पेशेंटस यून यह गड़िस गंटस गम एक्सरसाइज या पोकमुत वोकमुत कह। सोन पेशेंट बस मज वसान हुत योर अचान आउटडोरस मज कड़ान बिल्कुल सही कड़ान नर। सो अमिस सही ब्लड प्रेशर वुचन कह। अम गि चाय चमस अड़ गंट ब्रो कम से कम कुन तस्म सिगरेट गन चोमुत कह। सोन पेशेंट नबर क्या आउटडोरस में वुचान अंदर गंज ये सिगरेट मुशिक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। सो तम चीज शॉर्टकट करने खतर कि दोक नसा तुम करो पेश करो एनकरेज अगर हसा गरी ब्लड प्रेशर चेक कर। तो आपके कहने का मतलब ये है कि जो पेशेंट है उसको घर में जो गाइडलाइंस के हिसाब से अभी मॉनिटर करने की ज़रूरत है। आगे बढ़ना चाहेंगे डॉक्टर मुजफ्फर मकसूद वानी साहब, चूंकि अभी जो हमने बात की कि जिस तरह से कहा गया कि एक रिलेशन है इस ब्लड प्रेशर को कार्डियोलॉजी, तो अगर हम नेफ्रोलॉजी की बात करेंगे तो किन सर्कमस्टेंसेस में इंसान को ये लग सकता है कि आया जो पेशेंट है इस पेशेंट को जो ब्लड प्रेशर के मामलात है ये किडनी का कोई इसमें अमल दखल हो सकता है, इसमें ये हो सकता है। शुक्रिया फैज साहब। इत कन हिलाल साहब फरमोज 7 मई वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे मनाने तथ पे कर ब्लड प्रेशर तुथ चीज यम खतर तुम ब्लड टेस्ट कर जन नन तुम ब्लड प्रेशर मेजर कर बाकी दद नन्नावन खतर अगर कह दद नन शुगर वुचन अम खतर ब्लड टेस्ट कर खुदा रचन कह कैंसर अलामत अम खतर ब्लड टेस्ट कर। मगर ब्लड प्रेशर या हाइपरटेंशन दौद यम खतर तुम ब्लड टेस्ट शायद कर तुम ब्लड प्रेशर मॉनिटर कर। यह ब्लड प्रेशर मॉनिटर हेकू तुम कर डॉक्टर सबस नश गि यह ब्लड प्रेशर हेकू तुम कर अगर लोकलिटी मज कह तमिस नश कर मॉनिटर तो अमि खतर एपरेटस जरूरत बे स्टेथोस्कोप जरूरत मे बी
تگہ نہٕ وٕچھُن گرس منٛز کٲنٛسہِ مگر یِتھ کٔنۍ ہلال صٲب ٲسۍ وَنان آز کل چھِ آمٕتۍ گرسٕے منٛز تِتھ آٹومیٹِڈ ڈِوایسز یِم زن ایٖزلی ایویلیبل چھِ پونٛسہٕ چھُنہٕ تیوٗتاہ یِمن لگان تہِ کینٛہہ خرچہٕ تہِ چھُنہٕ تیوٗت کینٛہہ رۄپیہِ ساسس منٛز یی اتھ سلسلس منٛز ونہٕ ہا بہٕ یُس یہِ بلڈ پریشر مانِٹرنگ چھِ بہٕ ونہٕ گورمنٹ کہِ طرفہٕ تہِ چھُ وٕنکیٚس یہِ واریاہ سٹرس یِوان دِنہٕ زِ بلڈ پریشر وٕچھِو سا تُہۍ لُکن مگر وۄنۍ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ پانہٕ گٔژھِتھ سارنٕے جاین کینٛہہ سو اسلیے چھُ میون ذٲتی مشورٕ اتھ منٛز یہِ کہِ مسجدن منٛز یا کُنہِ جایہِ اگر یہِ ڈِوایس روزِ ہا کانٛہہ نفر کرِ ہا مانِٹر پننہِ لوکیلٹی منٛز سارنٕے بلڈ پریشر اگر کٲنٛسہِ باسیو تٔمِس نا مشیٖنا چھِ ہاوان زیادٕ بلڈ پریشر تہٕ تٔمِس پزِ ہا پتہٕ ڈاکٹرس نِش رجوع گژھُن اتھی کرو نہٕ أسۍ کنکلوٗڈ زِ أمِس چھُ بلڈ پریشر مگر کینٛہہ مانِٹرنگ سسٹم گوٚژھ آسُن ہر کانٛہہ ہیٚکہِ نہٕ شاید ہاسپٹلس منٛز گٔژھِتھ کینٛہہ یِتھے کٔنۍ بیٛاکھ اکھ سسٹم چھُ آشا ؤرکر چھِ اَسہِ یِم چھِ گامس منٛز آسان یِم چھِ شہرس منٛز آسان یِمن آشا ؤرکرن اگر یِم گرس منٛز چھِ گژھان أکِس حامِلا زنانہِ چھِ یِم ڈیلؤری منٛز ہیلپ کران یُس اتھ میجر اِشوٗ چھُ بلڈ پریشر وٕچھُن چھنہٕ بٔڑ کتھ کِہینۍ یِم ہٮ۪کن گٔژھِتھ یِم ہٮ۪کن أکِس گرس منٛز گٔژھِتھ یِمن یی ہا تھاونہٕ تُہۍ کٔرِو سا أکِس دۄہس منٛز 5 گرن 5 فیملین کٔرِو تُہۍ بلڈ پریشر مانِٹر یِمن باسیو کٲنٛسہِ چھُ بلڈ پریشر ہاوان مشیٖن زیادٕ یِم کرہن تٔمِس ونان نہ ژٕ گژھ حظ ڈاکٹر صٲبس نِش ژٕ گژھ حظ ڈسپنسری ژٕ گژھ حظ PHC ژٕ گژھ حظ ہاسپٹلس منٛز یِتھ کٔنۍ یی بلڈ پریشر ڈِٹیکشنس منٛز اسہِ مدد یہِ گوٚو اکھ چیٖز یُس زن تۄہہِ دوٚیِم چیٖز ووٚنوٕ زِ کڈنی تہِ اتھ کیٛاہ چھُ بلڈ پریشرس چھِ 2 وجہ آسان میجارٹی آف د ریٖزنز فار بلڈ پریشر یہِ چھُ آسان اننون اسہِ چھنہٕ آسان وجہ امیُک پاے کِہینۍ وٲنٛسہِ سۭتۍ چھِ یِم رگہٕ سُگڑان تھوڑا تہٕ بلڈ پریشر چھُ ہٮ۪کان کھٔسِتھ اتھ چھُنہٕ تیُتھ وجہ کِہینۍ دوٚیِم وجہ چھِ آسان تِتھ کٔنۍ یِم زن جینیٹِک ریٖزنز چھِ آسان تہٕ تتھ تہِ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ کٔرِتھ کینٛہہ مگر آز برونٛٹھ 30 ؤری ٲسۍ أسۍ وَنان زِ بلڈ پریشرُک 95% چھُو پرایمری اتھ نہ چھُنہٕ وجہ کِہینۍ 5% منٛز چھُو شاید کینٛہہ تیُتھ دٲدۍ آسان یِم زن ہٮ۪کن ٲسِتھ کڈنی ہٕنٛدۍ دٲدۍ ہارٹٕکۍ دٲدۍ یا اینڈوکرین دٲدۍ 5% منٛز مگر یہِ گوٚو تیوٗتاہ چینج زِ آز چھِ أسۍ وَنان نہ 70% چھُ خٲلی پرایمری ہایپر ٹینشن آسان 30% منٛز وٕچھو تُہۍ یِمن ما چھُ کینٛہہ سیکنڈری ریٖزنس منٛز چھُ اکھ وجہ آسان اگر أمِس کڈنی ہُنٛد دود آسہِ اوبویسلی ییٚمِس نفرس بلڈ پریشر آسہِ ییٚلہِ تٔمِس ڈِٹیکٹ گوٚو بلڈ پریشر چاہے تٔمۍ گرِ وٕچھ چاہے تٔمۍ ڈسپنسری پٮ۪ٹھ وٕچھ یُتھُے پتہٕ أمِس بلڈ پریشر ننیو أمِس چھِ اوبویسلی ٹیسٹ پتہٕ کرٕنۍ کینٛہہ یُتھُے یِم ٹیسٹ چھِ أسۍ کران اتھ منٛز چھِ أسۍ کوٗشش کران وٕچھُن أمِس ما چھُ اینڈوکریٖن کانٛہہ ریٖزن معموٗلی ٹیسٹ چھِ أسۍ کران أمِس الیکٹرولایٹ کرو تھایرایڈُک ٹیسٹ کروس أسۍ چھِ أمِس KFT کران أسۍ چھِ وٕچھان أمِس ما چھُ کڈنی ہُنٛد کینٛہہ مسلہٕ پیشابُک ٹیسٹ کروس سو بلڈ پریشر تہٕ کڈنی چھُ پانہٕ ؤنۍ بِکاز کنٹرول آف بلڈ پریشر از ڈِپینڈنٹ آن 2 things ہارٹ ایز ویل ایز کڈنی اگر کڈنی منٛز کینٛہہ خرٲبی آسہِ بلڈ پریشر کھسہِ تہٕ اگر بلڈ پریشر واریاہ کالُک آسہِ مثلاً آز چھُ 2025 چلان یا وٕنکیٚس اگر کٲنٛسہِ آز ڈِٹیکٹ گوٚو بلڈ پریشر أمِس روٗد یہِ بلڈ پریشر لگاتار 10 ؤرین 15 ؤرین 20 ؤرین کنٹرول یا ان کنٹرولڈ أمِس ہیٚکہِ کڈنی پٮ۪ٹھ اثر گٔژھِتھ دوٚیِم رِلیشن بِٹویٖن بلڈ پریشر چھُ زِ اگر کڈنی ہُنٛد دود آسہِ وٕنی کوٚرُن کٲنٛسہِ کڈنی کینٛہہ تکلیٖف أمِس ہیٚکہِ وٕ بلڈ پریشر کھٔسِتھ بِکاز کڈنی چھِ کران بلڈ پریشر کنٹرولس منٛز یُس زن نوٗن چھِ أسۍ کھٮ۪وان یُس زن آب چھِ أسۍ چٮ۪وان یہِ کنٹرول کرنہٕ خٲطرٕ چھُ کڈنی واریاہ اب اگر کسی کو فار ایگزامپل ہارٹ میں کوئی پرابلم ہے مطلب بلڈ پریشر میں پرابلم ہے بلڈ پریشر مطلب کنٹرول میں نہیں رہتا ہے کیا اس سے کڈنی متاثر ہو سکتی ہے ان دا لانگ رن 100% اتھ چھِ 2 آسپیکٹس اکھ گوٚو اگر کٲنٛسہِ واریاہ زیادٕ بلڈ پریشر آسہِ واریاہ زیادٕ گوٚو 2 ہَتھ ہیوٚر آسہِ سسٹالِک یہِ ہیٚکہِ ایکوٗٹلی کڈنی ڈیمیج کٔرِتھ أمِس ہیٚکہِ ایکوٗٹلی کڈنی یہِ گٔژھِتھ یہِ مٲنۍتو یہِ چھِ اَسہِ ایمرجنسی اکھ اگر أسۍ أمِس بلڈ پریشر والو نہٕ کڈنی گژھِ أمِس ڈیمیج واریاہ دوٚیِم چیٖز چھُ اگر سُمہٕ بلڈ پریشر وارٕ بلڈ پریشر اوس کٲنٛسہِ أمِس چھُ بلڈ پریشر کنٹرول چھُس نہٕ کینٛہہ یہِ زن أسۍ گایڈ لاین ونان چھِ اگر یہِ کنٹرول نٮ۪بر اوس أمِس 10 وُہٕرۍ 15 وُہٕرۍ 20 وُہٕرۍ ہیٚکہِ أمِس کڈنی پٮ۪ٹھ اَمہِ بلڈ پریشر سۭتۍ اثر گژھِتھ آپ کے ساتھ ہم اور بات کرنا چاہیں گے ناظرین محترم جس طرح سے ابھی آپ نے بات سنی جو ڈاکٹر مظفر مقصود وانی صاحب نے جو بات کہی کہ یہ خاص کتھ ؤنی وہ چونکہ اس کر امہ برہ کت اس وون امہ برہ کہ یُس زن ریڈ کراسس متعلق کر اس کت حالانکہ ریڈ کراس متعلق کر اس بیٚیہِ تہِ کتھ حظ تو تتھ منٛز آو یہ تہِ وننہٕ کہ خدمت خلقس منٛز کیا کیا چھُ اسہِ کرُن حظ تو یہ بات ہمیں ضروری اس بات کی طرف ہمیں ضروری دھیان دینے کی ضرورت ہے کہ یِتھ کٔنۍ آو وننہٕ کہ مسجد شریفس منٛز اگر أسۍ اکھ مشیٖن تھاوو تتہِ باسیو کٲنٛسہِ خدمت خلق نٮ۪ماز پتہٕ یِم کامہِ کرنہِ کوٗتاہ ثواب اتھ کوٗتاہ سکوٗن میلہِ أکِس انسانس اگر ڈِٹیکشن کٲنٛسہِ گژھِ پتہٕ گژھِ سُہ ڈاکٹرس نِش تٔمِس واتہِ بر وقت اس کا علاج ہوگا تو ڈاکٹر ہلال احمد راتھر صاحب تو ابھی جو آپ کے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ہم نے جو دیکھا پچھلے کئی ہفتوں سے لگاتار ایکٹیویٹیز ہو رہی ہے اس حوالے سے کیا اسکمز ابھی کیا کچھ کر رہا ہے اس سلسلے میں
है खेलता है झूलता उछलता है दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है आगे आगे बढ़ता है इंडिया अमूल दूध पीता है इंडिया. और क्या राय देना चाहेंगे आप पेशेंट्स को? जी. डिपार्टमेंटल लेवल पर रेगुलरली वही प्रोग्राम करान हाइपरटेंशन. जी. हाइपरटेंशनस मज सारी खुद बोड वेरी इंपॉर्टेंट यथ वनो रेट लिमिटिंग स्टेप सह ब्लड प्रेशर चेक कर. ब्लड प्रेशर चेक कर तक हर कंस कर कहें वन बह जिमन नॉर्मल सेफियोमीटर नॉर्मल ब्लड प्रेशर पुरान जमाने के ब्लड प्रेशर चूंकि वन आमत वन इलेक्ट्रॉनिक ब्लड प्रेशर मुजफर साहब इलेक्ट्रॉनिक ब्लड प्रेशर वैलिडेटेड एपरेटस अत लकुट शुर तह वुचित सिर्फ एक साथ अमिस हावन मे पी पॉलिसी एज चलावान OPD यस मज मे पॉलिसी थो बस पेशेंटस वन मे वोनमो तुम लास्ट टाइम ती हेका रपस 500 रपस 600 हेका कर अक साथ इन्वेस्ट. अहन तमिस वन सन ब्लड प्रेशर मशीन अन सा तो गर कर सा पानस कर ब्लड प्रेशर चेक ऐ खानदान ब्लड प्रेशर के तमिस कर अक लट चेक खर्च क्या अनम मशीन अनम नर थवन अमिस बच्चे तमिस कर ब्लड प्रेशर चेक अगर इत पे अगर करो ये अत लेवल पे दोम मुजफर साहब वो मस्जिद मज ठीक ब्लड प्रेशर यी तक मुजफर साहब कर्म मे नबर कर्म मस्जिद मज मे बसान ज्यादा जरूरी लुकन करें अम खतर इन्फॉर्म अवेयरनेस दिन लुकन. बिल्कुल सही भैया हाइपर टेंशन अत सिम्टम कह हार्ट अटैक तमिस करान प्रॉब्लम हार्ट फेलियर तमिस सिम्टम हाइपर टेंशन मेजॉरिटी ऑफ द टाइम अमिस सिम्टम अत तवे नाव आमुत थो साइलेंट किलर अम अंदर के मकलोमुत अमिस किडनी खराब कर हार्ट तुनमुत खराब कर तो जनाब अली इंसान बह ठीक वन कहें बिल्कुल पकान ठीक वन कह ब्लड प्रेशर करो चेक सह 120 ब्लड प्रेशर. सो इम्पॉर्टेंट इज अगर यह करो अत वन अपॉर्चुनिस्टिक ब्लड प्रेशर चेकिंग कर ये स्कूल बचन स्कूल बच्चे स्कूलस मज बच्चे सडनली यू कम बच्चे 10 तुल थोद इन कोर ब्लड प्रेशर चेक तो समझ तम सात तथ मज हेको पिक कर इन लॉकडाउन बच्चन एस्पेशली अगर तुम आज वो स्कूलन मज अगर ब्लड प्रेशर रीजन क्या कॉमनेस्ट रीजन मुजफर साहब वो 70% 80% ऑफ द टाइम पाई रीजन क्या मगर यम अत रिस्क फैक्टर्स जुड़ित तथ मज गोनुतु जेनेटिक इंसान अंदरिम जेनेटिक सिस्टम क्या यह अगर मालिस माज आ बच्चस पे दोम एनवायरमेंटल फैक्टर्स तुम कत एनवायरमेंटस मज सह कूता नून खेवान तुम क्या एक्टिविटीज तुम कूता वॉक करान काम स्टाइल क्या तुम हेवी वर्कर कि यह रिस्क फैक्टर्स. त्रेम पोल्यूशन एनवायरमेंटल पोल्यूशन चाहे नॉइज पोल्यूशन चाहे बे पोल्यूशन सह अत मज ट्रिगर गसान. सो इथे पे रिस्क फैक्टर्स यम सक ब्लड प्रेशर. सो अगर गोनिस सेटअपस मज तम हाई रिस्क मान हिसाब दोज हाई रिस्क पीपल मोर देन 40 वरी तम गसन मैंडेटरली कम से कम अक लट वरियस मज ब्लड प्रेशर चेक कर. जिस तरह से अभी आपने फरमाया कि एक दफ़ा साल में ब्लड प्रेशर चेक करने की ज़रूरत है. नाज़रीन मोहतरम बह वना कशरिस मज कहावत तुम आसो बूजम छप गाव गई गुदम खाव यानी गाव ये छप कर यह गुदम खियोमुत यह पता लगान कह यथे कन यह जन ब्लड प्रेशर यह समझी यह ब्लड प्रेशर अम ब्लड प्रेशर कपर किस रितल आब चोनमुत अमिस इंसानस चाहे पत सह किडनी हुंद मामल चाहे पत सह हार्टुक मामल अक्सर बेशतर वुचान चूंकि दूरदर्शन न्यूज़ रूज पतमन यमन वरियन मज लगातार कोशिश करान कि यम जन सडन हार्ट अटैक्स गसान स्ट्रोक्स गसान तथ सिलसिलस मज दिमो जानकारी लुकन तिमन वनो सारी खुद ज्यादा तिमन जरूरत ब्लड प्रेशरस पे थो नजर ये डॉक्टर हिलाल अहमद राफत साहबन वनी वोन कि स्कूलन मज हेको ब्लड प्रेशर मॉनिटर
مانیٹر کرت تمن ہیکو تربیت دت یا اویئرنیس ہیکو مسجدن مز کرت یا ات ست گرس مز ہیکو ام قسمک اخ انسٹرومنٹ تھیت تم ست ہیکو چیک کرت. ڈاکٹر مظفر مقصود وانی صاحب, آگے ہم بڑھنا چاہیں گے. جو آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے, آپ کے ڈپارٹمنٹ میں ابھی جو آپ دیکھتے ہیں ٹرینڈ جو یہاں پر ہے, کتنا آپ کو انوالومنٹ لگتی ہے؟ جیسے ابھی انہوں نے کہا کہ ریزنز کے حوالے سے, چاہے اس میں سٹریس ہے, چاہے اس میں اسموکنگ ہے, چاہے اس میں اوبیسٹی ہے, چاہے اس میں سالٹ جو ہے اس کا زیادہ استعمال ہے, کیا لگتا ہے آپ کو, کیا کچھ محرکات آپ یہاں دیکھتے ہیں؟ نہیں, دو چیزیں ہیں. ایک تو کشمیر میں دو چیزیں, ایز ڈاکٹر ہلال صاحب نے بولا کہ کشمیر میں دو فیکٹرز ہیں. ایک تو نمک جو ہم زیادہ لیتے ہیں, ہر چیز میں نمک, چاہے وہ نمکین چائے ہو, چاہے وہ ہمارے سالن ہو, اس میں نمک بہت زیادہ جاتا ہے. تو نمک ہیز اے ڈائریکٹ ریلیشن شپ ود بلڈ پریشر. تو جتنا آپ نمک کم کریں گے اتنا بلڈ پریشر کم ہوگا. یہ ایک چیز ہے. دوسری چیز جو ہے بلڈ پریشر میں ہے اسٹریس. کشمیریز انفارچونیٹلی ہیو بین لیونگ اے ویری اسٹریسفل لائف. چاہے وہ بچوں میں اسکولنگ کا مسئلہ ہو, ایگزام کا اسٹریس ہو, اور چاہے وہ ایڈلٹس میں جاب کا اسٹریس ہو, بے روزگاری کا اسٹریس ہو, یا کوئی بھی اسٹریس ہو. تو یہ دو فیکٹر جو شاید باہر کے ملکوں سے ہمارے ہاں زیادہ پائے جاتے ہیں. تو اس سلسلے میں یہاں کی بلڈ پریشر. دوسری چیز ہے کہ اویئرنیس. اب گورنمنٹ کا انیشیٹو یہ ہے, پہلے تو ہم زیادہ کمیونیکیبل ڈیزیزز پہ زیادہ بولتے تھے, لیکن اب گورنمنٹ کا انیشیٹو ہے کہ نان کمیونیکیبل ڈیزیزز. نان کمیونیکیبل ڈیزیز میں یہی ڈیزیز ہے, اور ہائپر ٹینشن ایک بہت امپورٹنٹ ڈیزیز ہے. جس اس سلسلے میں جیسے ہلال صاحب نے کہا کہ باقی ڈیزیزز میں ہم ایک دن سے کام چلا سکتے ہیں, لیکن ہائپر ٹینشن ڈیزیز اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ اس کے لیے گورنمنٹ نے 1 مہینے کا ہم کو یہ دیا کہ آپ اویئرنیس کیجئے لوگوں میں. تو ہماری طرف سے بھی, گورنمنٹ کی طرف سے بھی, ڈاکٹرز کی طرف سے بھی یہ بہت ضروری ہے کہ لوگوں میں اویئرنیس ہو. تو اس سلسلے میں ایسے پروگرام بالکل نیوز پیپر میں ہماری طرف سے ضروری ہے کہ ہم نیوز پیپر میں بھی یہ دیں. ویسے ہی جیسے ہلال صاحب نے بولا کہ ہم اپنے محلے میں ایٹ لیسٹ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ایٹ لیسٹ وی آلسو ٹینڈ ٹو ڈو سم تھنگ سوشلی, کہ چلیے ہم کسی نہ کسی طریقے سے 40 سے اوپر والے اپنے نیبرز کو ایٹ لیسٹ ہم ہی بلڈ پریشر دیکھیں, چاہے وہ نہیں دے سکے لیکن ہم ہی دیکھیں, ایک سوشل ریسپانسبلٹی ہے. تو اگر ہم یہ ساری چیزیں کریں تو ڈیٹیکشن زیادہ ہوگا اور ٹائملی ٹریٹمنٹ انشاءاللہ زیادہ ہوگا. تو اس سے ہم بچ سکتے ہیں کڈنی اور ہارٹ کے میجر جو, اور نیورولوجیکل اسٹروک کا ایک مین وجہ ہے ہائپر ٹینشن, سیور ہائپر ٹینشن. ہارٹ اٹیک کا ایک میجر وجہ ہے ہائپر ٹینشن. کڈنی فیلئر کا ایک وجہ ہے. تو اگر ہم یہ گورنمنٹ کی طرف سے اور ایز این انڈیویجول ہمارا بھی حق بنتا ہے کہ ہم بھی اپنے محلے میں ایٹ لیسٹ آئی کانٹ گو اینی ویئر, لیکن اپنے محلے میں اور ٹائملی, جیسے مالز میں ہے تو ایک اویئرنیس ہونی چاہیے مالز میں. مالز ایک ایسی جگہ ہے جہاں سٹریس شاید آپ کو نہیں ہے, آپ شاپنگ کے لیے جاتے ہیں, تو ایک چھوٹا سا کاؤنٹر وہاں رکھ کے 10-20 آدمیوں کو بلا کے بلڈ پریشر دیکھو. سو بائی دیز میتھڈس اسکول میں جائیں گے, وہاں دیکھیں گے, اپنے محلے میں سم ہاؤ وی ہیو ٹو انکریز دا اویئرنیس امنگ دا پیپل دیٹ دے شوڈ میجر دیئر بلڈ پریشر, دے شوڈ میجر دا بلڈ پریشر ایکوریٹلی. اینڈ اف آن دس سیٹ ایک باری بلڈ پریشر دیکھنے سے یہ نہیں کنفرم ہے کہ اس کا بلڈ پریشر ہے, جیسے میں نے نہیں, یہ ری چیک کرنا ہے, کچھ ٹائم کے بعد یہ ری چیک کرنا ہے. اگر میں نے محلے میں کسی کو دیکھا کہ نہیں, آپ تھوڑی 10 دن کے بعد 15 دن کے بعد پھر سے یہ ری چیک کرو, اینڈ دین اف اٹ از کنسسٹنٹلی ہائی دین وی ہیو ٹو لیبل ہم ایز ہائپر ٹینشن. ناظرین محترم, جس طرح سے آپ نے ابھی ڈاکٹر مظفر مقصود وانی صاحب کو سنا, یمو ون یہ کت آئی اس برو کن اس برو تہ ورنمژ یس زن کڈنی فیلیر چھ سید سیود واٹ ہائپر ٹینشن ست, بلڈ پریشر ست, اگر ہارٹ اٹیک کت کرو سید سیود واٹ بلڈ پریشر ست, اگر امہ ورائے سٹروک کت کرو تو سید سیود واٹ بلڈ پریشر ست. اگر یہ گوڈ ون بلڈ پریشر یمن دادین بنیاد تو یت کن ون آو کہ اویئرنیس ہسا زانکاری ہسا دین, بلڈ پریشر ہسا چیک کرو, خون ہسا ساری ٹیسٹ کران. پتمس پروگرامس مز تہ وون اسہ اگر کٲنٛسہِ یوٗرِک ایسڈ زیادہ آسان کار چھُ بچاونہٕ یِوان پرٛٮ۪تھ گرس منٛز, یوٗرِک ایسڈ زیادٕ, ماز بنہِ نہٕ کھیوٚن, ہُہ چھُنہٕ کرُن, یہِ چھُنہٕ کرُن. کولسٹرال لیول اگر زیادٕ وٕچھان چھُ یہِ چھُ فار گرانٹڈ یِوان نِنہٕ, اتھ چھنہٕ خاص یِوان زیادٕ اہمیت دِنہٕ کینٛہہ. تو ڈاکٹر ہلال صاحب, آخر پہ کولسٹرال کے حوالے سے آپ بات کریں گے اور آپ کا میسج بھی اسی میں چاہیے. ڈاکٹر ہلال صاحب, اتھ سے ویری امپارٹنٹ اس کولیسٹرال نارمل ضرورت آسان خونس من ضرورت آسان خونس امچ برین فنکشنز اینڈ ادر امپارٹنٹ تھنگز سہ کولیسٹرال ڈپینڈنٹ دوز تم سیلز آسان سارے کولیسٹرال ڈپینڈنٹ. چونکہ سٲنِس سماجس مز اگر أسۍ وٕچھو
اگر اس وچھو کہ نفر 10 یہ بہت اس کرو بلڈ پریشر چیک کم سے کم آسہِ 2 to 3 آسہِ ہائپر ٹینشن سٹیٹ اگر اس وچھو. اگر اس وچھو کولیسٹرال چھِ میرے خیال میں اراؤنڈ 30-40% لوکن کولیسٹرال تہ ہائی آسان چونکہ کولیسٹرال تہ چھُنہٕ کانٛہہ سمٹم دِوان کِہیٖنۍ. تو امپارٹنٹ چھُ انسان سُہ وٕچھُن اَسہِ چھُ وٕچھُن یِم کرُن کُس ہائی رِسک گروپ چھُ اَسہِ کرُن آئیڈینٹِفائی. سٹرس چھُ کرٕنۍ تِمن دیٹ از تِمن چھِ کرٕنۍ اَسہِ سیکنڈری پے یِمن آلریڈی چھِ مےٚ اَنیو پٔتمہِ لٹہِ تہِ وَنیو مےٚ تُہۍ وٕچھِو سانٮ۪ن سکوٗلن ہُنٛد حال سانٮ۪ن بچن ہُنٛد حال. سٲنۍ بچہِ چھِ اوبیٖز أزکہِ پٮ۪ٹھٕے اگر تُہۍ بچہِ وٕچھُن پنُن سُہ چھُ اوور ویٹ آسان. کیازِ سُہ چھُ آسان سُہ چھُ جنک فوڈ کھٮ۪وان ادر تھنگز گرِ کھیٚیہِ نہٕ سُہ تِم چیٖز فروٗٹ کھیٚیہِ نہٕ سُہ کینٛہہ. فروٗٹس اینڈ ویجِٹیبلز یہِ چھُ اکھ ڈایٹ ییٚمہِ سۭتۍ بلڈ پریشر چھُ یا ییٚمہِ سۭتۍ بلڈ پریشر چھُ ہٮ۪کان کنٹرول گٔژھِتھ. ییٚمہِ سۭتۍ بلڈ پریشر اگر ڈایٹ دِمو أسۍ انسانس ڈیش ڈایٹ چھِ تتھ ونان تمہِ سۭتۍ ہیٚکہِ بلڈ پریشر کنٹرول گٔژھِتھ. أسۍ چھِنہٕ تہِ کران کینٛہہ. أسۍ چھِ سٹرس کران بدل چیٖزن ہٕنٛدِ خٲطرٕ. أسۍ چھِ تٔمِس بچس تہِ چھُ سٹرس آسان سُہ چھُ ریٖزن بنان تٔمِس ہایپر ٹینشن خٲطرٕ. أمِس بچس چھُ سٹرس آسان یہِ چھُ اوور ایٖٹنگ کران سُہ تہِ چھُ سٹرس آسان بِچارس تٔمِس تمہِ سۭتۍ چھُ اوبیٖز گژھان. اوبیسٹی سُہ تہِ چھُ گژھان دیٹ لیڈٕس ٹُو ہایپر ٹینشن. یہِ چھُ کھٮ۪وان زیادٕ أمِس چھُ کھٮ۪وان کولیسٹرال چھُ رگن منٛز کھسان تمہِ سۭتۍ تہِ ہیٚکہِ بلڈ پریشر کھٔسِتھ. ایسپیشلی اگر کڈنی ہٕنٛزن رگن منٛز کولیسٹرال گژھِ زیادٕ جمع سُہ چھُ ریٖزن آسان سیکنڈری ہایپر ٹینشن تمہِ سۭتۍ ہیٚکہِ ہایپر ٹینشن ٲسِتھ. سو یِم چھِ سٲری رِسک فیکٹٲرٕس یِم چھِ دے ایکٹ ٹُگیدر تِم چھِ کران پتہٕ بیٚیہِ ڈوٗ یہِ تِمن کرُن چھُ آسان. یژھِو تُہۍ ناظریٖنن اتھ سلسلس منٛز میسیج دِنۍ یہِ چھُ کیمرا فرمٲیتو. میٲنۍ میسیج چھِ اکٕے یٲژ گۄڈنیتھ کٔرِو سا ایوایڈ لۄکٹٮ۪ن شُرٮ۪ن کٔرِو سا ایوایڈ کہِ جنک فوڈ گژھن نہٕ تِم سُہ چھُ آسان ویری ہائی اِن سالٹ. جنک فوڈ اگر تُہۍ وٕچھِو تتھ منٛز چھُ واریاہ زیادٕ سالٹ آسان سُہ جنک فوڈ چھُ ایوایڈ کران. بچن چھِ اینکریج کرٕنۍ کہِ تِم گژھن گِنٛدٕنۍ تِم گژھن فزِکل ایکٹِوٹی کرٕنۍ. دے شُڈ ناٹ بی یور چھُ سکوٗل آے ژاے کمرس منٛز لٔگۍ پرنہِ لٔگۍ کمپیوٗٹرس سۭتۍ لٔگۍ ٹیبس سۭتۍ مۄکلیو تنازٕے. تِم چھِ تِمن چھنہٕ سُہ ایکٹِوٹی. اتھ منٛز چھِ امپارٹنٹ فار اڈلٹس چھِ أسۍ ونان بیا لایف سٹایل ماڈفِکیشن چھِ امپارٹنٹ کہِ ژےٚ ہسا چھِ کم سے کم 45 to 50 minutes ہر دۄہ کرُن اکھ برسک واک. دِس از فار یوٗ اینڈ می. کٔژِ لٹہِ چھِ کران أسۍ. سو دِس از فار اس. ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ بچن منٛز یہِ عادت تھاوو بچن منٛز تھاوو أسۍ یہِ ایکٹِوٹیٖز روزن تِمن تہِ گژھِ چانسز آف ہایپر ٹینشن آر ویری لیس چانسز آف اوبیسٹی آر لیس چانسز آف ڈسلپیڈیمیا آر لیس ان دیم. تھٲرڈ چھِ اَسہِ سکوٗلن منٛز چھِ اَسہِ یہِ تھاوٕنۍ کہِ ایکٹِوٹی گژھن تتہِ آسنہِ ریگولر ایکٹیویٹیز گژھن آسٕنۍ ییٚتہِ منٛز فزیکل ایکٹیویٹی آسہِ. جی آگے ہم بڑھیں گے. ڈاکٹر مظفر مقصود وانی صاحب آخر پہ آپ کا کس طرح کا میسج رہے گا؟ یہ کیمرہ ہے فرمائیے. یہ جو ورلڈ ہائپر ٹینشن ڈے یا ورلڈ ہائپر ٹینشن منتھ ہم اپنی طرف سے ایز ڈاکٹرس ان اسکیم سورا ہم اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جتنا بھی زیادہ ہو لوگوں میں جائیں اور ان کو اویئر کریں اس بارے میں. تو اس سلسلے میں ہم نے اس مہینے کے لیے ڈاکٹر ہلال صاحب اور میں نے اور ہمارے ڈائریکٹر صاحب نے کچھ پروگرامز رکھے ہیں. اس مہینے میں ہم لگاتار وہ پروگرامز کریں گے چاہے وہ ٹیلی ویژن پہ ہو چاہے وہ لوکل میڈیا پہ ہو چاہے وہ اسکیم سورا میں اویئرنیس ہو. تو اویئرنیس کے سلسلے میں ہم پروگرامز کر رہے ہیں. لیکن اس کے آگے بھی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی طرف سے بھی اس مہینے ہائپر ٹینشن شوڈ بی دا تھیم ٹاپک فار یور ویریس پروگرام. چاہے آپ کا حالات حاضرہ ہے چاہے آپ کا ڈاکٹر آن کال ہے وٹ ایور پروگرام یو آر ڈوئنگ ہیلتھ ٹوڈے اس سلسلے میں ہائپر ٹینشن پہ آپ زیادہ اسٹریس دے دیجیے. تو گورنمنٹ بھی اپنی طرف سے کر رہی ہے کہ وہ لوگوں میں یہ جانکاری دے کہ ہائپر ٹینشن ایک سائلنٹ کلر ہے. تو دوسری بات یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ایسے ہلال صاحب نے بولا دا سالٹ انٹیک ان کشمیری پاپولیشن از ویری ہائی. جو ہم لیتے ہیں دیر از نو مینشن آف دا پروڈکٹ پہ کہیں لکھا نہیں ہوتا ہے ایکسپٹ جو آپ پروسیس فوڈز لاتے ہو کسی بڑے دکان سے. ادروائز جو آپ روزمرہ کے چیزیں کھاتے ہو اس میں کہیں یہ نہیں لکھا ہوتا کہ اس میں سالٹ کنٹینٹ کتنا ہے. تو سالٹ پہ ہمارا بہت زیادہ دبا یہ رہنا چاہیے بیکاز اف وی کین ڈیٹیکٹ دیم ارلی اف وی کین ٹریٹ دیم ارلی ہم بہت سی آگے ہیلدی لائف ان لوگوں میں کر سکتے ہیں. ڈاکٹر مظفر مقصود وانی صاحب ڈاکٹر ہلال احمد راتھر صاحب اسی منچ سے ایک دفعہ پھر ہم آپ کو دعوت دے رہے ہیں کہ اگلے ہفتے میں ضرور اسی موضوع پہ ہم پھر بات کریں گے. مظفر مقصود وانی صاحب دوردرشن نیوز کو اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر ہلال احمد راتھر صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ نے ڈی ڈی نیوز سری نگر کو اپنا قیمتی وقت دے دیا اور امپورٹنٹ انفارمیشن دے دی.
नाज़रीन मोहतरम तुहद सठा सठा शुक्रिया अड़ि गंट पे वुचु तुई मगर ये थो याद युस जन ब्लड प्रेशर युस वह दवा खेवान अम्स जिंदगी अत अकिस टैबलेटस मज मगर अगर अमिस सुबह मुशिद गो दोन दोहन खोन खुदा रचिन अगर अमे दो अमिस तुत इंसिडेंट गो वाक गो अमी दो अल्लाह ताला रचिन कह गस तो दवाई का इस्तेमाल जो है वो लगातार करना है, डॉक्टर के राब्ते में रहना है और अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाएगा। आज के प्रोग्राम में इतना ही, अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात करेंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ नासिर।